बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92@8 विद सादिया अफसाल। पाकिस्तान की सियासत में जो लफ्ज़ सुनने को मिल रहे हैं वो यही हैं कि इस्तीफ़े, लॉन्ग मार्च, हुकूमत गिराएंगे, धरना देंगे, सेनेट इलेक्शन, बाई इलेक्शन। लेकिन प्रोग्राम में सबसे पहले आज हमने बात करनी है बहुत ही अफसोसनाक वाक़या जो कि इस्लामाबाद में हुआ, पाकिस्तान की कैपिटल में हुआ, जहाँ पर मेन शाहराह में इस्लामाबाद की 21 साला नौजवान को कल रात गोलियां मारी गईं। गोलियां किसी और की तरफ से नहीं मारी गईं, पुलिस एहलकारों की तरफ से मारी गईं। एंटी टेररिज्म स्क्वाड ATS के एहलकारों की फायरिंग से वो बच्चा दम तोड़ गया, जान बहक हुआ। और फिर उसके बाद हमने जो बयान पे बयान देखा और कुछ झूठा मौक़िफ़ भी सुनने को मिला। ये क्यों कहा जा रहा है मैं आपको बताती हूँ कि पहले पुलिस की तरफ से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि ये एक गाड़ी थी, मशकूक गाड़ी थी और ये बच्चा वो गाड़ी चला रहा था। इसको इशारा किया गया, इसने गाड़ी रोकी नहीं और इसलिए ये सब कुछ हुआ। लेकिन अगर कोई गाड़ी पुलिस एहलकारों के कहने पर भी ना रोके तो उसका भी एक तरीक़ाकार है, उसका भी एक प्रॉपर प्रोटोकॉल होता है कि आप गाड़ी के टायर्स पर फायर करके गाड़ी को रोकते हैं। फिर DIG की तरफ से एक ट्वीट किया गया और उन्होंने कहा कि बिल्कुल ये बड़ा अफसोसनाक था और गाड़ी रोकने के लिए टायर पर 2 फायर किए गए लेकिन वो जाकर इस बच्चे को लग गए। तो 2 फायर जो हैं वो नहीं थे, ये झूठ है, ये पब्लिक फोरम पर झूठ बोला गया है क्योंकि गाड़ी आप देख लीजिए, गाड़ी इस वक्त आपके सामने विजुअल्स भी हैं, गाड़ी पर सामने से और दाएं बाएं से फायरिंग जो है वो की गई है। कहीं पर टायर पर कोई फायर बहरहाल मौजूद नहीं है, उससे आपको अंदाजा हो जाता है। फिर ये कहा गया कि गाड़ी में बैठे ड्राइवर की तरफ से यानी इस 21 साला उसामा की तरफ से पहले फायरिंग की गई थी और जवाबी फायरिंग हुई थी। ये मौक़िफ़ भी चलता रहा, वो भी गलत है क्योंकि गाड़ी के अंदर कोई वेपन मौजूद नहीं था, कोई असलहा मौजूद नहीं था। ये 5 एहलकार जिनके नाम इसमें आए हैं उनको अरेस्ट भी कर लिया गया है। नए हमारे वज़ीर दाखिला शेख रशीद पूरा दिन गुजर जाने के बाद आज शाम में जागे और उनका बयान ये आया कि इस मामले की जुडिशल इंक्वायरी होगी। वो शेख रशीद जो आपको रोज़ाना बयान देते या प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते दिखाई देते हैं और सियासी बयानात होते हैं, बल्कि जब से तो वज़ीर दाखिला बने कुछ कॉम्प्रोमाइज्ड पोजीशन और कॉम्प्रोमाइज्ड स्टेटमेंट्स भी दे रहे हैं। इस मामले पर वो इतने एक्टिव नज़र नहीं आए जितना वो PDM के हवाले से और दीगर सियासी मामलात में नज़र आते हैं। फिर हमें ये बताया गया कि जी DC की चीफ कमिश्नर की तरफ से एक इंक्वायरी का जो है वो हुक्म दे दिया गया है, 5 दिनों के अंदर अंदर रिपोर्ट जो है वो तलब कर दी गई है। लेकिन ये इतना अफसोसनाक वाक़या है कि आप उस पर बासानी आप बाद में कह देते हैं कि जी इंक्वायरी होगी, कमेटी बना दी गई है, बिल्कुल जो लोग मुलव्विस हैं उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। ये बयानात देना बहुत आसान है लेकिन जिस ख़ानदान पर गुजरी है, जिनका बेटा कल रात इस साल के आगाज़ में दूसरे दिन ही ये पुलिस एहलकारों की फायरिंग से दम तोड़ गया है, बल्कि उसके जो वालिद हैं, उसका पूरा जो ख़ानदान है वो इस वक्त एहतजाज भी कर रहा है अपने बेटे की मैयत यहाँ इस्लामाबाद पे सड़क पे रखी। ये जो विजुअल्स आप उसामा के देख रहे हैं, ये ISF का मेंबर भी था, PTI की ISF का मेंबर भी था, बड़ा एक्टिव इनका एक एसोसिएशन इसकी PTI से रही भी। 21 साला ये नौजवान था। हमारे साथ जो मेहमान हैं अली मोहम्मद खान साहब हैं, मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स, PTI के सीनियर रहनुमा हैं। सेनेटर डॉक्टर आसिफ किरमानी साहब PMLN के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। लेकिन मैं आगाज़ करना चाहूँगी, राजा काशिफ हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट, इस वक्त ये फैमिली एहतजाज कर रही है इस्लामाबाद में और उनके वालिद और चचा के साथ ये वहाँ पर मौजूद हैं। काशिफ, पहले तो आप इस इंसिडेंट के हवाले से ज़रा बता दें कि और फिर हम चाहेंगे कि उसामा के वालिद से और उनके चचा से भी हम बात कर सकें। जी देखिए शाजिया, ये आज जो कल गुज़िश्ता रात को वक़ूआ हुआ है, उसामा एक तालिब इल्म था, 22 साल का नौजवान था, बड़ा भरपूर ज़िंदगी से भरपूर नौजवान था, जो कि रात को अपने एक दोस्त को यूनिवर्सिटी में ड्रॉप करने के बाद घर की तरफ जा रहा था। घर की तरफ जाते हुए पुलिस की एक कॉल चली, पुलिस का जो मौक़िफ़ है कि एक कॉल चली कि H13 के इलाके में कोई डकैती हुई है। लेकिन उस कॉल में ये भी कहा गया कि मेहरान गाड़ी है, लेकिन इस बच्चे के पास जो गाड़ी थी वो जापानी गाड़ी थी, इम्पोर्टेड कार थी इसके पास। ये बच्चे को पुलिस ने पुलिस के मुताबिक उन्होंने रोका, गाड़ी रुकी नहीं। पुलिस फिर कहती है कि हमने फायरिंग की है, लेकिन जो इब्तदाई रिपोर्ट आई है, पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आई है, उसके मुताबिक जो है इस गाड़ी पे कमोबेश 22 फायर किए गए हैं। इस बच्चे को मौके पर 6 फायर लगे हैं, फायर टू किल किया गया है, बच्चे को मारने के लिए फायरिंग की गई है। और बच्चे के वालिद का भी यही कहना था कि
जिन लोगों ने इसे मारा है, जिन पुलिस एहलकारों ने CTD के मारा है, उनकी जानिब से इनको थ्रेट था इस बच्चे को। पहले भी इस बच्चे ने इसके बारे में अपने वालिद को आगाह भी किया था, और जो थाने में इनके वालिद की तरफ से एप्लीकेशन दी गई है उसमें भी ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि इन CTD के जो लोग हैं इनकी तरफ से थ्रेट था। इन्होंने इस बच्चे को थ्रेट दिया था कि हम तुम्हें देख लेंगे, हम तुम्हें जान से मार देंगे। इनकी तरफ से काफ़ी धमकियां थी। 780A का पर्चा दिया गया, जुडिशल इंक्वायरी बनाई गई, लेकिन अभी तक काम चल रहा है। हमारे साथ अभी 14 साल बच्चे की तदफीन हुई है। इस वक्त भी हम H11 कब्रिस्तान में हैं। उनके वालिद और चचा उसामा के हमारे साथ हैं। उसामा के वालिद से पूछते हैं कि वो इसके हवाले से क्या कहेंगे। अच्छा, मैं काशिफ, बिल्कुल काशिफ, एक सेकंड, मैं उनके वालिद पे बिल्कुल हम उनसे ज़रूर जानना चाहते हैं, आपके साथ वो मौजूद हैं, लेकिन मैं चाह रही हूँ, मैं ये जो आपने मौक़िफ़ दिया है ना, ये क्योंकि गलत बयानी हो रही है, झूठ बोला जा रहा है, बार बार हमें कहा जाता है कि जी 2 फायर लगे थे। मैंने आपको बताया DIG की तरफ से ये बयान दिया गया। मैं पिम्स के हमारे तर्जुमान जो हैं डॉक्टर वसीम ख्वाजा साहब, उन्हीं से ये मालूम कर लेते हैं। डॉक्टर साहब, शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। पहले तो ये उसामा इस बच्चे के हवाले से बता दें कि ये मौक़िफ़ आया पुलिस का कि जी देखें 2 फायर किए गए, और हम तो टायर पे चाहते थे फायर करना गाड़ी रोकने के लिए, लेकिन वो अनफॉर्चुनेटली उसको लग गए। तो ये आप बताएं कि पोस्टमार्टम में क्या चीज़ सामने आई है, क्या हकीकत क्या है? अभी हमारे रिपोर्टर हमें बता रहे हैं कि गाड़ी पर तकरीबन 22 बार फायर किया गया। बिल्कुल, हाँ सही कह रहे हैं। 20 से 22 फायर हुए हैं, पुलिस ने किए हैं। फिर बाकी जो इंक्वायरी होनी चाहिए और सही होनी चाहिए, पता चले कि क्यों किया ऐसा। जैसे कि पहले उनका इरादा था या अभी कोई गलतफहमी भी हुआ, जो भी हुआ, लेकिन वो मारना तो नहीं चाहिए ना ऐसे। और 6 गोलियां उसको लगी हैं, उसको सर में भी गोलियां लगी हैं, उसके सीने में भी गोलियां थी उस बच्चे के, और 20 से ज्यादा तकरीबन 22 के करीब जो है गोलियां पूरी वो उसको गाड़ी पर लगाई गई हैं, पुलिस वालों ने मारी हैं। तो बात ये, इतना बड़ा तो जुर्म नहीं था कि उसको इस तरह करके मारते। अब वो कहते हैं हमने गाड़ी को मारा इसलिए उसको लग गई। ये क्या बात है? गाड़ी पे मारा तो ऊपर कैसे लग गई? ठीक है ना, तो वो तो नीचे टायर पे मारते तो ऊपर कैसे लग सकती? यानी ठीक है, 22 फायर किए गए, उसमें से 6 आप कह रहे हैं इसके सर में और सीने में लगे हैं इस बच्चे के, जिससे इसकी मौत वाकई हुई है। तो आपको लग रहा है कि यही जो बता रहे हैं रिपोर्टर भी हमारे कि ये टारगेट किया गया, उसको मारने के लिए किया गया, ऐसे ही लग रहा है? जाहिर बात है, अब देखें अब इतनी कौन सी बड़ी बात थी जो इस तरह वो कर रहे हैं। ठीक है ना, कोई डकैती वगैरह के फर्ज को मसला है तो डकैती में इस तरह तो नहीं होता ना कि ये कहते वो पहली बात, ये प्रूफ क्या है डकैती के लिए गया है नहीं गया, और उसमें बाहर अगर नहीं रुका तो उसे नहीं रोका गाड़ी, तो उसको और तरीके थोड़े होते हैं, सेफ तरीके होते हैं। मार के थोड़ा अपने गाड़ी रुकवाने के बंदे को मार के आप रुकवा रहे हैं। ठीक है, तो ये बिल्कुल सही बात है। उसको गोलियां लगी हैं और उसकी वजह से उसकी डेथ हुई है, ये पक्की बात। और 6 गोलियां लगी हैं, जिसमें सर में भी और सीने में भी उसको गोलियां थी। वेरी सैड। बहरहाल मैं काशिफ, आप उनके वालिद से ज़रा ये ज़रूर पूछें, ये जो आप बता रहे हैं कि उस बच्चे को पहले ही धमकी दी जा रही थी और इन्हीं 5 एहलकारों की तरफ से धमकी दी जा रही थी, तो ये क्या वाकया था? क्यों दुश्मनी थी? अगर तो किस चीज़ पर थी? जी शाजिया जी, मैं इनके वालिद से बात कराता हूँ, ये क्या इस हवाले से कहना चाहेंगे? भाई मैं तो कुछ भी नहीं कहूँगा, ये इसके बच्चे के चाचू हैं और ये खालू हैं, इनसे आप बात करें। मैं बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुआ हूँ। मैं जवान 22 साल के बच्चे को जो है ना वो कब्र में दफन करके मनु मट्टी तले में उसको दफन करके आया हूँ। मैं कुछ नहीं कह सकता, मेरा दिल रो रहा है। आप इनसे बात करें जो मेरे भाई हैं और ये उसके खालू हैं बच्चे के, इनसे आप बात करें, जो भी बात करनी है इनसे। जी, हमें इंसाफ चाहिए, हमें इंसाफ चाहिए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट से हम ये अपील करते हैं कि इस मामले को टेक ओवर करें। और देखें, बहुत बड़ा सान्या है ये, एक उसामा की बात नहीं है, एक मेरे भतीजे की बात नहीं है, ये पूरे एक सिस्टम में खला आ गया। आप देखें कितना जुल्म है कि एक बच्चे को उन्होंने पहले दहशतगर्द करार दे दिया, फिर डाकू करार दे दिया और फिर इनोसेंट बना दिया। मतलब एक ही दिन में 3 उन्होंने स्टेटमेंट्स चेंज किए हैं। और उसकी जो सूरत-ए-हाल आपने देखी है गाड़ी की, और उसके साथ ये टारगेट किलर भी ऐसे नहीं करते, ये तो बिल्कुल ही मतलब बहुत ज़्यादती हुई है। और ये ऐसे तो ज़ाती दुश्मनी वाले भी नहीं करते जो हमारे साथ हुआ है। तो हम तो बहुत इस चीज़ से यहाँ लॉ एंड ऑर्डर बिल्कुल
کسی طرف نظر نہیں آ رہا ہے. تو میرا تو یہ سوال ہے ان سب سے، یہ صبح انہوں نے خبر لیک کی ہے اور اس میں یہ کہا انہوں نے کہ جی یہ دہشت گردی کا ایک تھا، دہشت گرد تھا اور اس نے فائر کیے ہیں پہلے اور اس کی جوابی کارروائی میں یہ کام ہوا ہے. بعد میں یہ بھی کلیئر ہو گیا، پولیس کی اپنی سٹیٹمنٹ آ گئی کہ نہ اس کے پاس کوئی پسٹل تھا، نہ گاڑی سے کوئی ایسی چیز نکلی، نہ کوئی فائر بیک ہوا. میرا ان سے یہ سوال ہے کہ جب اگر آپ گاڑی کا پیچھا بھی کر رہے تھے اور اگر آپ نے اس کو روکنے کی کوشش کی، آپ نے پیچھے سے گاڑی پہ فائر کیے بھی ہیں، تو جب گاڑی رک گئی اور اس کے فرنٹ پہ آ کے آپ نے فرنٹ شیشے پہ آپ نے سیدھی فائر کر کے ایک خالی ہاتھ لڑکا ایک جوان اندر بیٹھا ہوا ہے، آپ نے اس کو مارنے کی نوبت کیوں آئی؟ ایسا اس نے کون سا جرم کر دیا تھا کہ کھڑی گاڑی کو آپ نے سامنے فرنٹ سے اس کی شیشوں پہ فائر کیے ہیں؟ گاڑی رک چکی ہے، وہ خالی ہاتھ ہے، آپ روک کے اس کو اتار بھی سکتے تھے. تو یہ نوبت کیوں آئی ہے؟ یہ دہشت گردی نہیں تو اور کیا ہے؟ پورے اسلام آباد میں خوف و راز پھیل چکا ہے اس وقت. اور یہ ساہیوال کا جیسے واقعہ ہوا سیم ایسا، ہمیں تو یہ ڈر ہے کہ یہ 2-3 سال رگڑا یہ والدین کھائیں گے اور اس کے بعد اینڈ پہ رزلٹ کچھ نہیں نکلے گا. تو ہم اس لیے چیف جسٹس سے اپیل کرتے ہیں، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی کہتے ہیں کہ سو موٹو لے اور اس کو اپنی کسٹڈی میں اور اپنے ایف آئی آر کو منگوا کے اس کا سارا انکوائری کریں، کیونکہ پولیس سے شاید اس چیز کی امید نہیں ہے. یہ اپنے ملازمین ظاہری بات ہے پولیس کے ہیں اور اس کو وہ ڈیفینس میں کچھ نہ کچھ تو کریں گے. ہمیں تو سمپل اس کا جواب دے دیں کہ ایسی کون سی آخر آئی تھی، اگر ڈکیتی بھی ہوئی ہوتی جو کہ نہیں ہوئی، ثابت ہو گیا، پولیس نے خود مان لیا. obviously بہت افسوسناک اگر ڈکیتی بھی ہوتی اسامہ کے تب بھی والد نے پولیس کو کہا کیا کہ اختیار ہے کہ اس طرح کھلے عام روڈ پہ میں جوان بچے کو قبر میں اتار کر آیا ہوں، میں تو بات بھی نہیں کر سکتا. ان کے چچا اور ان کے جو خالو ہیں وہ ہم سے بات کر رہے ہیں. یہی جو میں بار بار کہہ رہی تھی کہ آپ نے کہا نا کہ ان کی کوئی پہلے سے دشمنی تھی، 5 اہلکاروں نے پہلے دھمکی دے رکھی تھی اس بچے کو کہ ہم تمہیں نہیں چھوڑیں گے. تو آخر اس کی کیا وجہ تھی؟ اور یہ دھمکی والا یا تلخ کلامی ہونے والا واقعہ یہ کب کا تھا؟ اچھا یہ آپ بتائیں کہ آپ کے بیٹے کو پہلے بھی دھمکی، آپ نے کہا دھمکی دی تھی، درخواست میں دی تھی، یہی 5 اہلکار تھے جو دھمکی دے رہے تھے، تو اس تلخ کلامی ہوئی تھی ان سے جو اب ہمیں یہ نہیں ڈیلی پتا بیسس پہ ہوتی ہے. ڈیلی بیسس پہ پولیس کے ساتھ تلخ کلامی کے واقعات یہاں آئے روز ہوتے رہتے ہیں. اور خاص طور پہ جب سے یہ ناکے ختم ہو گئے ہیں اسلام آباد میں، اس کے بعد تو آپ ویسے پولیس کا ریکارڈ چیک کر لیں، یہ ڈکیتیاں اور یہ وارداتیں بڑھنا شروع ہو گئی ہیں. پولیس عام جو روڈ پہ پھر رہی ہے، جو کوئک رسپانس فورس ہے یا دوسری ہے، وہ بلا وجہ بھی آپ کو روک کے اب تنگ کرتے ہیں. ناکے تھے تو اس سے کم از کم اتنا ضرور تھا، ڈر بھی تھا، ویسے بھی گاڑی سلی سے کوئی روک کے سلی سے چیک کر لیتا تھا. یہاں تو چیک کرنے کی نوبت بھی ختم ہو گئی ہے. کرمانی صاحب اور علی محمد خان صاحب سے ذرا موقف لے لوں. بڑا ہی افسوسناک یہ واقعہ ہے. میں بار بار یہ کہہ رہی ہوں کہ جو وزیر داخلہ ہیں وہ غائب ہیں. اسد عمر صاحب وفاقی وزیر ہیں، ان کی کانسٹیٹوئنسی ہے، ان کی طرف سے بیان ایٹ لیسٹ میری نظروں سے تو نہیں گزرا کہ انہوں نے کچھ کہا ہو یا وہ کچھ کر رہے ہوں اس سلسلے میں. علی محمد خان صاحب آپ نے بات سن لی ہے، واقعہ آپ کے سامنے ہے، انصاف وہ مانگ رہے ہیں. اگر ساہیوال انسیڈنٹ کے بعد لوگوں کو سزا مل جاتی تو آج شاید یہ واقعہ ہم نہ دیکھ رہے ہوتے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد رسول اللہ خاتم النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم. بہت شکریہ. میں اس وقت اپنے علاقے میں ہوں، مردان میں، گاؤں میں ہوں اپنے علاقے میں، اور مجھے تو علم نہیں تھا پورا دن کی یہ واقعہ ہوا ہے، لیکن بہت دکھ ہوا ہے. اور میں تو یہ سوچ کے ہی انسان کو ہول اٹھتے ہیں کہ جو ان کے والد صاحب چلیں، اللہ میں ان کی ہمت کو داد دیتا ہوں کہ پھر بھی گفتگو انہوں نے فرمائی ہے. ان کی والدہ صاحبہ اور ان کے گھر پہ اس کو کیا صورتحال ہوگی، جس طریقے سے یہ بچے کی آپ نے تصویر کشی کی ہے کہ سامنے سے اس کی فائرنگ ہوئی ہے، میں اسٹرانگلی اس کو کنڈیم بھی کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ شیخ صاحب سینئر سیاست دان بھی ہیں اور تجربہ کار ہیں. ان کے لیے اور ہم سب کے لیے، صرف ان کے لیے نہیں، ہم سب کے لیے ایک ٹیسٹ کیس ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس کو پورا انشاءاللہ انویسٹیگیٹ کیا جائے گا، اور شیخ صاحب نے اس کا نوٹس لے لیا ہوگا، مجھے نہیں پتا، ان سے میری بات نہیں ہوئی، لیکن ٹیوزڈے کو نارملی ہماری کابینہ میں وہی بتا رہی ہوں، آیا ان کا پورا دن گزر جانے کے بعد تھوڑے لمحات پہلے ان کا بیان آیا کہ جوڈیشل انکوائری ہوگی. تو میں اس پہ عرض کر رہا ہوں کہ ٹیوزڈے کو منگل والے دن ہماری کابینہ کی میٹنگ ہوتی ہے، اس میں خان صاحب سے خود بھی اس پہ بات کروں گا. ابھی پروگرام کے بعد بھی ان سے میں رابطہ کرنے کی کوشش کرتا ہوں. دوسرا، ان کے والد صاحب کو میری طرف سے تعزیت بھی، اور میں جیسے ہی اسلام آباد منڈے کو آتا ہوں میں خود بھی ان کے پاس حاضر ہوں گا انشاءاللہ.
اور یہ بھی یقین دہانی کرانا چاہتا ہوں کہ یہ جو بچہ ہے یہ صرف ان کا نہیں ہے، ہم سب کا، ہماری جگر کا ایک حصہ ہے، ہمارے بدن کا ٹکڑا ہے. یہ جو ہوا ہے بہت زیادتی ہوئی ہے، اس کی پراپر انشاءاللہ انویسٹیگیشن ہوگی. اور ایک اور بھی میں بات یہاں کرنا چاہوں گا، بالکل صحیح، کہ یہ جو ہمارے بھائی نے بات کی ہے کہ وہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب سے ریکویسٹ کر رہے ہیں، تو یہ بھی ہم سیاستدانوں اور حکومت کے لوگوں کے لیے، چاہے کوئی بھی حکومت ہو، ایک لمحہ فکریہ ہے کہ آج لوگ چیف جسٹس سے اگر یہ ڈیمانڈ کریں، اس کا مطلب ہے کہ ہمیں اپنا اعتماد بحال کرنے کی ضرورت ہے، اور انشاءاللہ وہ ہم کریں گے. ابھی پچھلے ہفتے جناب وزیر اعظم صاحب نے اسی اسلام آباد پولیس کی ایک پاسنگ آؤٹ پریڈ کا، انہوں نے پہلی بار تاریخ میں وزیر اعظم وہاں گئے اور انہوں نے معائنہ کیا اور ان کو ایک بہت خراج تحسین پیش کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد پولیس جو ہے وہ ہمارے قابل فخر بھی ہے، اس میں اچھے افسران بے شمار ہیں، لیکن یہ جو واقعہ ہوا ہے تو یہ بہت بڑا کوسچن مارک ہے. اور انشاءاللہ علی محمد خان صاحب، لیکن آئی ہوپ کہ آپ نے جیسے کہا ہے آپ ٹیوزڈے کو کیبنٹ میٹنگ میں بات بھی کریں گے، لیکن یہ اسلام آباد کے حوالے سے جو آپ نے بات کی ہے، ظاہر ہے دارالخلافہ ہے، کیپٹل ہے پاکستان کا، لیکن یہاں کے حالات پچھلے کچھ عرصے سے بدتر ہوتے چلے جا رہے ہیں. گھروں میں گھس کے لوگوں کی گاڑیاں چوری ہو رہی ہیں، ڈکیتیاں ہو رہی ہیں، ویژولز ہیں، سی سی ٹی وی فوٹیج موجود ہے کہ لوگ گھروں میں گیٹ پھلانگ کے قتل کے واقعات ہوئے ہیں. لاسٹ ویک میلڈی مارکیٹ میں کھلے عام دن دہاڑے جو ہے وہ فائرنگ ہوئی ہے. سو یہ بھی ذرا دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کیا وجہ ہے کہ اسلام آباد کو دوسرا کراچی بنانے کی کوشش ہو رہی ہے. سینیٹر کرمانی صاحب، سب سے پہلے تو آپ کا موقف سر اس پہ بڑا ہی افسوسناک ہے، میرے پاس تو سوال نہیں ہے. آپ کیا کہیں گے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے؟ کیپٹل میں اس قسم کے واقعات کیوں ہو رہے ہیں؟ اور یہ کسی اور کی طرف سے نہیں، یہ پولیس اہلکار کر رہے ہیں. عوام کیسے خود کو محفوظ تصور کرے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سعدیہ، یہ ایک بہت بڑا سانحہ ہے، اور اس بچے کی عمر دیکھیں. ابھی تو اس نے اپنی جوانی دیکھنی تھی، اس نے زندگی کو بھرپور گزارنا تھا، اور اس کو منو مٹی تلے پہنچا دیا گیا. اور میں سب سے پہلے تو ان کے والدین سے، کیا اس کے باپ کے دل پر گزر رہی ہوگی اس وقت؟ اس کی ماں کے بین سن کر لوگوں کے کلیجے دہل جاتے ہوں گے. اتنا افسوسناک واقعہ ہے. جو بھی صاحب اولاد ہے، میں بھی صاحب اولاد ہوں، میں ان کا غم سمجھ سکتا ہوں کہ وہ کس کرب سے گزرے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک واضح طور پر ایک ذاتی انتقام لیا گیا، اور اس بچے کو ٹارگٹ بنا کر یہ جو فیشسٹ پولیس ہے اسلام آباد کی، اس نے اس کو گولیوں سے نہ صرف گاڑی کو چھلنی کیا، بلکہ اس بچے کا سینہ بھی گولیوں سے چھلنی کر دیا. اب گزارش یہ ہے کہ میں وداؤٹ اینی پالیٹکس، کہ ایک پاکستان کے بچہ تھا، پاکستان کا بیٹا تھا، جس کا دارالحکومت میں، دارالخلافہ میں، فیڈرل کیپٹل میں خون بہایا گیا ہے. آپ نے بات کی، علی صاحب نے بات کی، ان کے چچا نے بھی بات کی، رپورٹر صاحب نے بھی بات کی کہ کئی طریقے ہوتے ہیں روکنے کے، کہ اب ٹائر پہ گولی مار دیں، اس کو فالو کرتے، اس کی گاڑی کا نمبر، اب تو کیمراز لگے ہوئے ہیں، پتہ لگ جاتا ہے کون ہے. لیکن جس طریقے سے، جس بے دردی سے، جس دہشت گردی سے بچے کو مارا گیا ہے، یہ ایک انٹینشنل مرڈر میں اسے کہوں گا، اور یہ ایک دہشت گردی ہے. اور یہ دیکھیے کہ آج اس کے جو لواحقین ہیں بچے کے، وہ چیف جسٹس سے فریاد کر رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ان کا اس سسٹم پر، جیسے علی صاحب نے بھی ایکنالج کیا، کہ اعتماد اٹھ چکا ہے لوگوں کا. اور پھر یہ جو وزیر داخلہ ہیں، یہ کس مرض کی بلا ہے؟ یہ کس مرض کی دعا ہے کہ یہ سارا دن آ کے دن میں 6 مرتبہ یہ پریس کانفرنس کرتے ہیں، اور ایک کبھی پی ڈی ایم کا، کبھی کچھ، ان کو تو اور کچھ نظر نہیں آ رہا. کبھی یہ تاریخیں دیتے ہیں احتساب کی، لوگوں کے جیلوں میں جانے کی تاریخیں دیتے ہیں، اور خود یہ حال ہے کہ ابھی اس کو جمعہ 8 دن ہوئے ہیں، اور اس کی ناک کے نیچے ایک جوان بچے کو قتل کر دیا گیا. کیا میں کہوں، بتائیں مجھے، کیا یہ ہم اس ملک کو لیونگیبل رہنے دینا چاہتے ہیں؟ کیا یہ ملک رہنے کے قابل چھوڑنا ہے کسی نے؟ اتنے دکھ کی بات ہے. اور میں اس میں یہی ایڈ کرنا چاہوں گا کہ خدا کی قسم کہ ان لوگوں کو، اب وہ کیس ہوا وہ موٹر وے کا، ابھی تک نہیں پتہ لگ رہا کہ اس کیس کی کیا پروگریس ہوئی ہے. وہ جو عابد ملزم تھا، ایک وقتی طور پر ایک ابال اٹھتا ہے ہم یہ، اور سب سے افسوسناک بات کہ ابھی تک حکومت کی طرف سے کوئی بھی ان کا عہدیدار، پی ٹی آئی کا کوئی وزیر، ایون المیہ ہے ہمارا
کہ ہر ایک انسیڈنٹ کے بعد کچھ دن بات ہوتی ہے, بحث ہوتی ہے, اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے ہر کوئی پورٹری کرتا ہے کہ جیسے کچھ ہوا ہی نہیں ہے. میں کاشف ایک بریک پہ جانے سے پہلے میں چاہتی ہوں کہ آپ ان کی فیملی کے ساتھ موجود ہیں, ہماری طرف سے بھی, اور سینیٹر آصف کرمانی صاحب کا, علی محمد خان صاحب کا بھی پیغام ان کو تعزیت کا ضرور پہنچائیں, اور یہ بھی ذرا ان سے پوچھیں, یہ بھی کاشف ان سے ذرا کہیں کہ کیا. جی کرمانی صاحب, میں ان کے والد سے بات کرنا چاہ رہی تھی, آپ کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ رپورٹر ہمارے موجود ہیں ساتھ. جی میں صرف علی صاحب سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہ ٹیسٹ کیس ہے نہ صرف علی صاحب کے لیے, یہ ٹیسٹ کیس ہے گورنمنٹ کے لیے بھی, اور میں علی صاحب سے درخواست کروں گا کہ اس کو وہ ایک فالو اپ کریں خود ذاتی طور پر, اور انشور کروائیں کہ یہ جو ملزمان ہیں ان کو سخت سے سخت ترین سزا دی جائے تاکہ آئندہ کسی کا لخت جگر اس سے اس طرح نہ چھینا جائے. جی ٹھیک ہے جی, یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. I'm sure علی محمد خان صاحب ضرور بات کریں گے, میرے بھائی ہیں, مجھے یقین ہے اس بات پہ, لیکن بات وہی ہے کہ جن کی رسپانسبلٹی ہے وہ کدھر غائب ہیں. کاشف, ان سے پوچھیں کیا وزیر داخلہ نے, شیخ رشید صاحب نے, کسی نے رابطہ کیا ان کی فیملی سے؟ جی آپ سے وزیر داخلہ نے یا آئی جی اسلام آباد نے یا کسی ایسے بندے نے رابطہ کیا ہے؟ کسی نے بھی نہیں رابطہ کیا, کسی بندے نے بھی رابطہ کیا. حکومتی اہلکار کو, حکومتی افسر کوئی ایسا کو آپ کے پاس آیا ہو جنازے میں شرکت کرنے تو کوئی نہیں آیا. جب یہاں پہ کشمیر ہائی وے پہ احتجاج ہو رہا تھا تو اس ٹائم جو ہے نا اے ڈی سی صاحب آئے تھے, اور وہ بھی اس لیے کہ جو ہے نا جب بات حد سے گزر گئی تھی تو اس وقت جو ہے نا وہ تھوڑی دیر کے لیے ریاستی ادارے کے. جی حکومتی کوئی نہیں, حکومتی وہ صداقت عباسی صاحب تشریف لائے تھے, آخری ٹائم تشریف لائے تھے, اور میجر لطاسب صاحب آئے تھے. لیکن ان کا یہ نا وہ ہمارے آبائی حلقہ ہے نا, ادھر ان کا جو ہے نا ٹھیک ہے, ان کی جو ہے نا وہ جیسے عام باقی لوگوں نے شرکت کی وہ آ کے, لیکن یہاں پہ تو ہم تو اسلام آباد میں رہ رہے ہیں, 40 سال سے اسلام آباد میں رہ رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہاں پہ جو ہے نا ان لوگوں کو جو ہمارے جو اسد عمر ہیں, علی احمد خان ہیں, اور جو علی احمد اوان ہیں, اور شیخ رشید ہیں, اور جو بھی حکومتی اہلکار ہیں ان کو اس کی چیز بات کرنی چاہیے تھی نا. وہ مطلب ایک دوسرے پہ کیچڑ اچھالنے کے لیے تو جو ہے نا وہ ہر دم جو ہے نا وہ تیار رہتے ہیں. اور جو ہے نا اب ان کے شیخ رشید کے منسٹری کے انڈر ہے نا یہ شیخ رشید, مطلب ہم کہیں کہ جو ہے نا شیخ رشید کے خلاف جو ہے نا یہ مقدمہ ہونا چاہیے, تو یہ بے جان نہیں ہوگا, کیونکہ وہ اس کے انڈر ہے نا. جو منسٹری ہوتی ہے نا اس کا سربراہ جو ہے نا وہ ذمہ دار ہوتا ہے ہر بات کا. آپ کے پروگرام میں بیٹھے اس وقت حکومتی نمائندے سے میرا یہ سوال ہے کہ یہی سیم سٹیٹمنٹ جو آپ آج انصاف کی بات کر رہے ہیں کہ انصاف دلاؤں گا, آپ نے سائیوال کے واقعے میں بھی یہ استعمال کی تھی, اور اسمبلی کے فلور پہ یہ کہا تھا کہ میں جب تک انصاف نہ دلاؤں میں آرام چین سے نہیں بیٹھوں گا. تو اس کا جو رزلٹ ہے سب کے سامنے ہے. تو آج ہم آپ سے کیا توقع رکھیں کہ آپ اس واقعے میں کیا نوٹس لیں گے, اور آپ کے نوٹس کا کیا اس کا رزلٹ نکلے گا؟ یہ ان کے ماموں کا یہ کہنا ہے. ویلڈ سوال کیا علی محمد خان صاحب, بریک پہ جانے سے پہلے جواب ذرا دے دیں اس کا. وہ کہہ رہے ہیں کہ پروگرام میں جو حکومتی نمائندے ہیں انہوں نے ساہیوال کے وقت بھی ایسا ہی جواب دیا تھا کہ انصاف دلاؤں گا, تو اب کیسے یقین کر لیں؟ نہیں, میں تو انٹیریئر منسٹر نہیں ہوں, میں تو وزیر اعظم صاحب سے اس پہ بات کروں گا, اور میں نے انصاف دلانے کی کوئی بات نہیں کی. میں نے یہ بات کی ہے کہ میں وزیر اعظم صاحب کے نوٹس میں لاؤں گا, اور اس پہ انشاءاللہ ایکشن لیا جائے گا. جس نے یہ غلط کام کیا ہے اس سے انشاءاللہ پوچھا جائے گا, اس کی انویسٹیگیشن ہوگی. ہاں, میری ڈائریکٹ رسپانسبلٹی نہیں ہے, لیکن ایز اے اور یہ ابھی ان کے والد پھر بار بار یہی کہہ رہے ہیں, شیخ رشید صاحب کا نام لے کر کہہ رہے ہیں کہ جی وزیر داخلہ کی ذمہ داری ہے, ویسے وہ اویلیبل ہوتے ہیں سیاسی بیانات اور سیاسی پریس کانفرنسز کے لیے, یہ ان کی وزارت کا کام ہے, یہ ان کے انڈر آتا ہے. اور بڑا افسوس یہ بھی ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ رابطہ بھی نہیں کیا, نہ وزیر داخلہ نے کیا اور نہ آئی جی اسلام آباد نے رابطہ کیا ہے ان کی فیملی سے ابھی تک اس انسیڈنٹ پہ. ایک بریک لیں گے, بریک سے واپس آتے ہیں, ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. اسٹے ٹیونڈ.
वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। पाकिस्तान की सियासत की बात करें तो ये मौलाना साहब ने कल कहा कि असूली मौक़िफ़ हमारा ये है, ये फैसला कर लिया गया है कि ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेंगे, सेनेट इलेक्शन में हिस्सा लेना है या नहीं उस पर अभी फैसला करना बाकी है, उसमें वक्त है। दूसरा, सेनेटर किरमानी साहब ये बताइएगा कि ये तमाम जमातें PMLN से भी तमाम अराकीन इस बात पे इत्तफाक था जो मौलाना साहब ने आखिर में अनाउंस किया कि ये इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च होगा या पिंडी की तरफ होगा, ये फैसला करेंगे। तो ये पिंडी की जानिब लॉन्ग मार्च पर सब मुत्तफिक हैं? मेरी ज़ाती एक गुजारिश है कि अगर बेहतर होता कि आज चूँकि दिल हमारे दुखे हुए हैं इस बच्चे की अलमनाक मौत पर, तो आज सब्जेक्ट वही रखते, लेकिन आपने सवाल पूछ लिया है। चूँकि सियासत तो रोज़ होती है, लेकिन आज जो एक अंदोनाक ये वाक़या हुआ है इस पर ऑनेस्टली दिल बहुत बुझा हुआ है। मैं कोशिश करता हूँ आपके सवाल का जवाब देने की। घर वाले भी हमारे सामने, वो भी बड़ी मुश्किल से इतना आधा घंटा हमारे साथ रहे, वो भी उनकी बड़ी मेहरबानी है इस गम की घड़ी में, लेकिन ऑब्वियसली उनको भी जाना था। वो भी इस वक्त कब्रिस्तान से लाइव हमसे बात कर रहे थे। जी जी जी, अल्लाह ताला उनको सब्र दे, हौसला दे। तो जहाँ तक आपके सवाल है, गुजारिश ये है कि कल मौलाना फजलुर रहमान साहब ने बड़ी तफसील के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने PDM का जो बाकी मानदा एजेंडा है या वे फॉरवर्ड है उस पर उन्होंने कल मीडिया में बड़ी तफसील से बताया है जी। तो 31 जनवरी तक की डेडलाइन है और उसके बाद फिर लॉन्ग मार्च की तारीख का ऐलान होगा जी, और उसके बाद इस्तीफ़ों की का ऑप्शन जो है वो ज़ेरे गौर आएगा, ये उसको इस्तेमाल किया जाएगा। जहाँ तक आपका सवाल का दूसरा हिस्सा है, मैं समझता हूँ कि लोगों की हुकूमत की और कुछ और भी ऐसे अनासर हैं जो मैं बड़े माजरत से अर्ज़ करता हूँ मीडिया में, जो लोग चाह रहे होंगे कि, और पीछे जैसे खबरें भी फैलाई गई कि कंफ्यूज किया गया, लोगों को कन्फ्यूजन फैलाया गया PDM के हवाले से कि जी कुछ इख्तलाफात हैं। लेकिन कल आपने देखा कि PDM का जो इजलास हुआ उसमें मौलाना फजलुर रहमान साहब, मरियम नवाज शरीफ साहिबा, आसिफ जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो साहब और वहाँ उनकी नुमाइंदगी पीपल्स पार्टी का वफद भी था और दीगर जमातों के कायदीन भी वहाँ मौजूद थे, जिससे ये तासुर बिल्कुल इसकी नफ़ी कर दी गई कि PDM की जमातों में किसी भी नुक्ते पर कोई इख्तलाफ है। PDM मुत्तहिद है और इंशाअल्लाह ताला यानी जब ये तजवीज़ आई तो इस पर सबने इत्तफाक किया कि अगर पिंडी की तरफ लॉन्ग मार्च करना पड़ा तो इस पर किसी की जानिब से कोई इख्तलाफ, कोई रेजर्वेशन नहीं आई। नहीं, उसमें उन्होंने तो ये कहा है ना मौलाना साहब ने कि वो ऑप्शन उन्होंने दिया कि इस्लामाबाद भी हो सकता है और पिंडी भी हो सकता है। अब जाहिर है ये फाइनल फैसला तो PDM की क़यादत करेगी जब वो लॉन्ग मार्च का ऐलान करेगी कि आया इस्लामाबाद जाना है या कहाँ जाना है, कब जाना है, ये तो PDM की क़यादत फैसला करेगी। फ़िलहाल ये दोनों जो मैं समझा हूँ जो मौलाना साहब की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से और जो मुझे मालूमात हैं कि अभी ये दोनों ऑप्शंस जो हैं वो ओपन है जी, और इसमें कोई इख्तलाफ नहीं है किसी भी जमात में। ठीक है, ठीक है। अली मोहम्मद खान साहब, ये ऑब्वियसली वज़ीर आज़म साहब ने PDM के इख्तलाफात का जिक्र किया, आप लोग भी ऑब्वियसली कहते हैं कि जी बड़ी जल्दी आपको नज़र आएगा कि PDM अलग हो जाएगी, तमाम जमातें जो हैं वो अपने अपने उस पर फैसले पर चलेंगी। तो ये इनकी बात से या जो मौलाना साहब ने कल दोबारा से वो जो एक एग्रेसिव स्टैंस नज़र आया, जो पहले नाम नहीं लिए जा रहे थे, कभी एस्टैब्लिशमेंट और कभी सिलेक्टर्स कहा जाता था, फिर उसमें थोड़ी नरमी देखने को मिली, कल वापस वो एग्रेसिव टोन सेट हुई है, तो इससे हुकूमत क्या एनालाइज कर रही है? देखें, पहले तो मैं उसी वाक़े के हवाले से बात करूंगा जो इस्लामाबाद में बच्चा जो फौत हुआ है। वहाँ भी ज़ाहिर है लवाकीन होते हैं, वो जज्बाती होते हैं और दुख में हैं। हम तो सियासी लोग हैं, हम तो ऐसे मौके पे पहुंच जाते हैं। मैं चूँकि दूर हूँ इसलिए पहुंच नहीं सका। मेरे ख्याल में जो हमारी लोकल वहाँ कोई भी अगर अवेलेबल हो जाना चाहिए। मंडे को इंशाल्लाह, मंडे ट्यूसडे को मैं खुद आऊँगा तो मैं तो हाज़िरी दूंगा। और दूसरा, मैंने कोई कभी ये वादा नहीं किया किसी भी वाक़े पे कि मैं इंसाफ दिलाऊंगा। मैं कौन होता हूँ इंसाफ दिलाने वाला? शायद किसी और नहीं, आपसे मुराद उनकी ये थी कि हुकूमत कह रही थी
ये बिल्कुल नहीं, वो इंडिविजुअली की बात कर रहे थे, हुकूमती, हाँ, उनका मतलब ये था कि हुकूमत ने कहा था कि साने साहिवाल के लोगों को भी कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे, नॉट स्पेसिफिकली यू। दूसरा जो है, वज़ीर आज़म साहब इन चीज़ों पे बड़े स्पेसिफिक हैं, ये इंशाल्लाह टेक स्ट्रॉन्ग नोटिस ऑफ इट। शेख रशीद साहब पिंडी के बेटे हैं, शेख रशीद साहब पिंडी के सन ऑफ सॉइल हैं, और शेख साहब इंशाल्लाह ही विल मेक श्योर, सिर्फ मैं शेख साहब की क्यों बात करूं, हम मेक श्योर करेंगे कि ये ज्यादती हुई है, इसकी प्रॉपर थॉरो इन्वेस्टिगेशन हो, और जिसने ज्यादती की है, ये एक और एस्पेक्ट भी यहाँ डिस्कस हुआ, जो आपके रिपोर्टर साहब ने भी, शायद काशिफ नाम है उनका, जो काशिफ भाई हैं, उन्होंने शायद बात की, या उनके बच्चे के फादर या अंकल ने बात की कि ये बच्चे के साथ पहले भी कोई अल्टरकेशन खुदा न खास्ता हुई है उन लोगों की, तो अगर ऐसी कोई सूरत हाल निकलती है तो वो बड़ी अलार्मिंग है कि अगर एट द स्पर ऑफ द मोमेंट भी मौके पे अगर ऐसा कुछ होता है, उसकी भी इजाज़त नहीं है, लेकिन अगर पहले से कुछ ऐसा था खुदा न खास्ता, तो ये तो और भी अलार्मिंग है। और हमारी इस्लामाबाद की बड़ी डिसिप्लिन पुलिस है और उनका बड़ा अच्छा रिकॉर्ड रहा है, लेकिन इस तरह के वाक़यात की कोई जो है ना कोई इजाज़त दे सकता है, ना उसकी गुंजाइश है, ना उसके लिए ज़ीरो टॉलरेंस है जी। दूसरा, मेरी जो वजारत है, लेकिन ये अली मोहम्मद खान साहब, रिकॉर्ड बड़े अरसे से खराब भी हो रहा है, इस्लामाबाद का क्राइम रेट बढ़ रहा है, इसका भी प्लीज तस्करा कर दीजिएगा अगली कैबिनेट इंशाल्लाह। इस पे थॉरली इंशाल्लाह, हमारी तो काबीना मीटिंग ऐसी होती नहीं है, उसमें तो हर चीज़ डिस्कस होती है थ्रेडवेयर, इस पे थॉरली हम करेंगे बात। मेरे पास अपनी वजारत में वज़ीर आज़म साहब का शिकायत विंग भी है, उधर से इंशाल्लाह मंडे मॉर्निंग जैसे ऑफिस खुलते हैं तो एक नोटिस चला जाएगा आईजी साहब को, ताकि वो जो भी इस पे करें तो एक रिपोर्ट हमें भी भेजें, हमारी वसातत से। वैसे भी खान साहब को डायरेक्टली भी जाएगा, लेकिन हमारी जो पीएम ग्रीवेंसेस विंग है वहाँ भी उनका आ जाए, ताकि जो भी इसमें अपडेट होती रहे उससे सारी काबीना जो है अपडेट होती रहे। दूसरा, अब इस इशू की तरफ आते हैं जो आपने सवाल मोहतरम डॉक्टर साहब से भी किया है, और अपोजिशन की, थोड़ा मैं उनकी इस बात से एग्री करता हूँ डॉक्टर साहब की, कि बड़ा अजीब सा होता है, इतने बड़े सख्त साने से आप दोबारा पॉलिटिक्स की तरफ आए। तो हम इंसान हैं, हम गिरगिट की तरह रंग तो नहीं बदल सकते, आप उस असर में रहते हैं, क्योंकि आज रात जिंदगी की, आज रात उस माँ की जिंदगी की सबसे मुश्किल रात है जो अभी ये आने वाली है, ये काली रात कभी नहीं जाएगी, और ये जो बाप है उसका कमर टूट जाती है जवान लाश उठा के, क्योंकि हमने आर्मी पब्लिक स्कूल में जब उठाए तो वी नो इट कि व्हाट प्राइस डू यू पे, यू क्राई फॉर द रेस्ट ऑफ योर लाइव्स। तो मैं को यकीन दिलाना चाहता हूँ कि बच्चा ISF का था, वील मेक श्योर कि ऐसे वाकयात ना हो। रोग एलिमेंट्स होते हैं, हर जगह होते हैं, पॉलिटिक्स में भी होते हैं, फोर्सेस में भी होते हैं, लेकिन अक्सरियत अच्छे लोगों की होती है। और यकीन करें, मैं ये भी इस्लामाबाद के शहरों को कहना चाहता हूँ, यही पुलिस और यही फौज, जो ये हमारे जो इदारे हैं, ये अपने सीनों पे गोलियां भी खाते हैं, तो कुछ गलत अनासर के अमल से हम सबको उसमें ना वो करें। इंशाल्लाह ये एतमाद बहाल होगा, लेकिन उनके खिलाफ कार्रवाई हो आवाम को, ताकि थोड़ा एतमाद बहाल हो। मुझे एक ब्रेक के लिए आ रहा है, मैं जरा ब्रेक से वापस आ जाएं तो फिर हम प्रोग्राम को आगे लेकर बढ़ेंगे। स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। अली मोहम्मद खान साहब और सेनेटर आसिफ किरमानी साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर किरमानी साहब, ये बताइएगा कि मेरा ये जो अब सवाल है इसके दो पहलू हैं, क्योंकि अब PDM की जितनी भी जमातें जो ये फैसला कर चुकी हैं या करने जा रही हैं, कि एक तरफ तो क्योंकि आप खुद सेनेट के मेंबर हैं, आप लोग उस पार्लियामान में रहे, आप लोगों ने वहाँ से लेजिस्लेशन की, बाकायदा कानून साजी वहाँ पर होती रही, और आपने उसी पार्लियामान को फिर जाली कहा। आपने कहा कि जी ये जाली है, तो अगर ये जाली है तो फिर पहले क्यों बैठे थे वहां पर? और अगर वाकई ये असेंबली और पार्लियामान जाली हैं तो फिर आप अभी इस्तीफे देते देते ज़िमनी इलेक्शन लड़ने की जानिब क्यों जा रहे हैं? देखिए, इसमें तमाम अपोजिशन जमातों का डे 1 से यही उनका एक ख्याल था और उनका ये यकीन था कि ये इलेक्शन जो 2018 हैं ये फेयर नहीं हुआ। ये बात मैं दुरुस्त मानता हूँ कि हमें उस वक्त ही इसका बाइकआउट करना चाहिए था। हाउएवर, लेकिन चूँकि उस वक्त एक गुड जेस्चर के तौर पर कि चलें, हो सकता है इनको
اللہ تعالیٰ نے جیسے بھی تیسے موقع دے دیا تو یہ ملک کی کچھ خدمت کر سکیں گے. لیکن آپ دیکھیے نا کہ ایک ایسی پارلیمنٹ جہاں وزیر اعظم صاحب آنا پسند نہیں کرتے, اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنا انہوں نے 2.5 سال پسند نہیں کیا, تو ایک جو افادیت ہوتی ہے وہ کھوتی گئی پارلیمنٹ آہستہ آہستہ. اور پھر جب کہ جس طرح کا انتقامی احتساب یہاں شروع کیا گیا, جس طرح ایک ٹارگیٹڈ اکاؤنٹیبلٹی, یونیلیٹرل ون سائیڈڈ اکاؤنٹیبلٹی ہوتی رہی, لیڈر آف دی اپوزیشن جس نے فلور پر کھڑے ہو کر کہا کہ آئیے ملک کی معیشت کو مل کر بہتر کرتے ہیں, اور اس کا ہاتھ جھٹک دیا جاتا ہے. اس کے بعد تمام انتقامی کارروائیوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے, تفتیش بعد میں کرتے ہیں, گرفتاریاں پہلے کی جاتی ہیں, اور یہ سارے معاملہ جو تھے. اور اس کے بعد جو اصل عوام کا مسئلہ تھا, دیکھیں ہم جو منتخب ہو کے آتے ہیں اسمبلیوں میں, ہم آتے ہیں وہ لیجسلیشن جس سے عوام کی فلاح و بہبود ہو. آج آپ دیکھیے مہنگائی کا کیا عالم ہے, غربت, بے روزگاری, اور یہ نئے سال کا جو تحفہ حکومت نے دے دیا, پیٹرول, ڈیزل, مٹی کا تیل اور بجلی کی قیمتیں بڑھا کر. کرمانی صاحب چلیں میں اگر ایک لمحے کو دیکھیں, میں اس حکومت کی پرفارمنس پہ ظاہر ہے بینگ این اینکر ہم لوگ روزانہ سوال اٹھاتے ہیں. مہنگائی بالکل ہے, ابھی نئے سال کا تحفہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھا دیں, وہ بالکل کیا. بہت ساری چیزیں جہاں پر ان کے فلاز, ان کے شارٹ کمنگز ہمیں نظر آتی ہیں اور ہم ان کو ریز کرتے ہیں. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ اگر اس طریقے سے لانگ مارچ سے یا دھرنے سے یا جو بھی آپ اس کو نام دیں, آپ ان کی حکومت کو گھر بھیج دیتے ہیں, چلتا کر دیتے ہیں, کل کو فرض کریں آپ کی حکومت بن بھی جاتی ہے, تو آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان یا پی ٹی آئی آپ کی حکومت کو پھر چلنے دیں گے؟ پھر تو یہ روش بن جائے گی, کسی کی حکومت چل ہی نہیں سکے گی, جو اپوزیشن میں ہوگا وہ سڑکوں پر آ جائے گا. فری الیکشن ہو جائے اور ایک بڑا غیر جانبدار منصفانہ الیکشن ہو جائے اس ملک میں, اور وہ اس ملک کا میں سمجھتا ہوں کہ تمام مسائل کا حل ہے. ورنہ بدقسمتی سے اتنی زیادہ پولرائزیشن ڈیپن ہو چکی ہے, اتنی نفرتیں جو سی ہیں وہ پھیلا دی گئی ہیں کہ ایک ٹالرنس ایک جو ہوتا تھا نا, ایک چیزیں جو سی برداشت اس کو کہتے ہیں, وہ ختم ہو چکا ہے. اور اس سے اور دیکھیں نا, حکومت کا کام ہے لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرنا, بہتری لانا, لیکن یہ تو ترجیح نہیں ہے. آج دیکھیں نا جو یہ واقعہ ہوا اسلام آباد میں, اور جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ ترجیحات کی بات ہے کہ اتنا وقت گزر گیا اور وزیر داخلہ صاحب ابھی تک تک سے بس نہیں ہوئے جو دن میں 6 پریس کانفرنس کرتے ہیں. تو ایسے میں سمجھتا ہوں کہ ایک طرح کا یہ جو سسٹم ہے اور جو گورنمنٹ جو اس کا حصہ ہے وہ معطل ہو چکا ہے, اور فریش مینڈیٹ میں سمجھتا ہوں. چلیں obviously ٹھیک ہے, لیکن میرا سوال یہی تھا کہ ہر ہارنے والی جماعت پھر obviously یہی کہے گی کہ غلط ہے حکومت, یا تو ریگنگ کے نام پر یا حکومت کی پرفارمنس کے نام پر آپ سڑکوں پر آئیں گے اور آپ جو بھی حکومت ہوگی اس کو گھر بھیج دیں گے, چلتا کر دیں گے, پھر کوئی بھی حکومت چل نہیں سکے گی. لیکن جو آپ نے پوائنٹ اٹھایا صاف و شفاف انتخابات والا, علی محمد خان صاحب, یہ ممکن بنانے کے لیے یا یہ یقینی بنانے کے لیے کہ صاف و شفاف انتخابات ہوں اور ہارنے والے بھی اس کو قبول کریں, ایکسیپٹ کریں نتائج کو, ہوا کیا ہے ابھی تک؟ عملی طور پہ بہت کم, کیونکہ کل کو اگر کوئی الیکشن ہوتا ہے اور اگر الیکٹورل وہ جینوئن بیسک ریفارمز نہیں ہوتے جو انشور کریں کہ الیکٹورل پروسیس جو ہے وہ 100% نہیں لیکن بہت حد تک اس کو ہم اس لیول تک پہنچا دیں کہ کوئی بھی جیتے تو اس کے پاس اگر واقعی دھاندلی نہیں ہوئی تو اس کے پاس نتائج ایکسیپٹ کرنے کے سوا کوئی چارہ نہ ہو. اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ آئیں اور ادارے کو مضبوط کریں. خود یہ نہیں کر سکے, میرے خیال میں ان کو پارلیمنٹ کے ذریعے مضبوط کرنا چاہیے. وہ حکومت کے ساتھ تعاون نہیں ہوگا, وہ پارلیمنٹ کے ذریعے نظام کو مضبوط کرنے کی جو ہے وہ بات ہوگی. کیونکہ کل کو جو آپ نے سوال اٹھایا یہ بات ہم پہ ہوتا تھا کہ جب ہم نے دھرنا کیا تھا, حالانکہ ہم تو سپریم کورٹ وغیرہ کافی فورمز کے بعد آئے تھے, ہم پہ بھی یہ سوال ہوتا تھا کہ کل کو کوئی بھی جتھا 5-10 ہزار کا 25 کا لے کے آ جائے گا اور حکومت کے شہرک پہ بیٹھ جائے گا, تو یہ تو اس طرح سے تو ملک جو ہے وہ کیموفلاج ہو جائے گا, وہ نہیں چلے گا. نہ اس طرح سے ہوتا ہے, نہ کوئی ان کو الاؤ کرے گا, نہ ہی کر سکتے ہیں, نہ یہ متحمل ہے اس چیز کے. لیکن 2 باتیں یہاں ضرور کہ کسی کی من مرضی یا خواہش پہ کہ کوئی اقتدار سے باہر ہو گیا ہے, مولانا صاحب کی بات کر رہا ہوں, تو ان کی مرضی کے لیے نظام کو مفلوج کر دیا جائے, یا کوئی ان الیکٹڈ ہے, میں محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کی بات کر رہا ہوں کہ وہ ایک ان الیکٹڈ خاتون بہرحال ہیں, اور وہ 100 سے زیادہ الیکٹڈ لوگوں کے فیصلے کریں اور کورس کریں, یہ بھی کوئی جمہوری روایت نہیں ہے.
میں سمجھتا ہوں زرداری صاحب نے ان کو پراپر ڈائریکشن دی ہے. اگر یہ سمجھ سکتے ہیں بین السطور کہ ایک ادارے کے ذریعے اگر آپ نے کوئی فائٹ کرنا ہے تو وہ کریں. میں یہ سمجھتا ہوں ان کو حق ہے احتجاج کا, وہ کریں. جلسہ کرنا ہے کریں. ہم نے جلسے سے اس لیے روکا تھا کہ پیپلز پارٹی نے پھر اپنے فیصلوں پر منا لیا نا باقی جماعتوں کو, اور بڑی جلدی آپ دیکھیں گے پی ایم ایل این کے لوگ سینٹ انتخابات میں بھی حصہ لینے کا اعلان کریں گے. میری اپنی اطلاعات یہی ہیں. دیکھیں 2 باتیں میں کرنا چاہوں گا. سینٹ میں ان کو ضرور آنا چاہیے, ان کو الیکشن لڑنا چاہیے. میں ان کے استعفوں کے بھی حق میں نہیں ہوں. استعفا اپنی چیز ہوتی ہے, سسٹم کو مضبوط کریں آئیں. لیکن 2 باتیں, احتجاج کرنا ہے کریں, آئین کے تحت بالکل آپ کو حق ہے. اور چلیں I have to wind up. علی محمد خان, فارچونیٹلی ٹائم میرے پاس ختم ہو گیا. آپ کا اور سینیٹر آصف کرمانی صاحب کا پروگرام میں جوائن کرنے کا بہت شکریہ. That's all for tonight. I'll see you tomorrow انشاءاللہ. اجازت دیجیے, خدا حافظ.